మనస్సు మనము గులామే అలీ ہزار جان گرامی فدائے نام علی حیدریم کلندرم مستم بنداجی مرتضی علی ہستم پیشوائے تمام رندانم کے سگے پوئے شیر یزدانم کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے شاہ مردان Thank you.
Come.
شیفتہ آل رسول مدنی ہوں میں شیفتہ